बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबिय्यिर रऊफ़िर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीय्यिल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम सामीन व नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के लेक्चर में हम बात कर रहे हैं कि शब क़द्र को कैसे गुजारें और शब क़द्र के फ़यूज़ व बरक़ात को और फ़ज़ीलत को हासिल करने के लिए आसान तरीन तरीक़ा क्या हो सकता है कि अगर हम उस तरीक़े को और अपनी इन रातों को मैनेज करें, मनसूबाबंदी के साथ गुजारें, तो हमें शब क़द्र को पाने का हुसूल आसान हो सकता है। तो आइए मैं चंद शब क़द्र को गुजारने का फ़ार्मूला और आसान तरीन तरीक़ा आपके साथ शेयर करता हूँ, ताकि मैं भी और आप सब हम इस माह मुबारक के इस आखिरी अशरे की इन ताक रातों को, इन फ़जीलत वाली रातों को, शब क़द्र के फ़यूज़ व बरक़ात को पा सकें और उससे मुस्तफ़ीज़ हो सकें। इसमें कोई शक नहीं कि शब क़द्र की अहमियत क्या है। इस पर बाकायदा हम नेक्स्ट लेक्चर में उसकी फ़जीलत को कुरान की रोशनी में, हदीस की रोशनी में, आइम्मा सहाबा कराम के अक़वाल की रोशनी में डिटेल से बयान करेंगे। मुख्तसर आयत करीमा मैंने तिलावत की है सूरतुल क़द्र की, जिसमें अल्लाह ताला ने शब क़द्र की फ़जीलत को बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। लैलतुल क़द्र यानी शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। 1000 महीनों के 83 साल 4 माह की इबादत का ज़माना बनता है। और कुरान ने इशारा कर दिया कि 1000 महीनों के बराबर भी नहीं, बल्कि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, 1000 महीनों से बेहतर है। तो हदीस पाक में हमें शब क़द्र की फ़जीलत में बहुत सारी अहादीस और रहनुमाई मिलती है। इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उस पर बात करेंगे। लेकिन आज मैं चाहता हूँ कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब क़द्र के बारे में सही बुखारी और सही मुस्लिम और दीगर अहादीस किताब की किताबों में जो मशहूर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के फ़रामीन हैं, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब क़द्र को रमज़ानुल मुबारक की ताक, आखिरी ताक रातों में तलाश करो। तो लैलतुल क़द्र के बारे में कि ये है कि एक तो नस्स कती से साबित है कि वो रमज़ान में है। दूसरी बात ये हुज़ूर के फ़रामीन से साबित है कि वो रमज़ान के आखिरी अशरा में है। और ये बात भी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़रामीन से हमें मिलती है कि वो रमज़ान के आखिरी अशरा की ताक रातों में है। अब ये बात जहाँ कन्फर्म हो गई है कि रमज़ान के आखिरी अशरा में है और ताक रातों में है, लैलतुल क़द्र जो 1000 महीनों से बेहतर रात है, तो माना यह है कि 1000 महीनों की इबादत के अजर व सवाब, फ़यूज़ व बरक़ात को पाना जो चाहता है वो लैलतुल क़द्र में मेहनत करे, इबादत में, रियाज़त में, नेकी में, तक़वा में, अल्लाह की रज़ा में, अजर व सवाब में, ताकि वो लैलतुल क़द्र की इबादत के फ़यूज़ व बरक़ात को पा सके। तो लैलतुल क़द्र को पाने का आसान तरीन तरीक़ा क्या है और हम शब क़द्र को कैसे गुजार सकते हैं?
تو پہلی تو بات یہ ہے کہ لیلۃ القدر کو پانے کا بہترین طریقہ اعتکاف ہے، کہ جو شخص بھی ماہ رمضان کے آخری عشرہ میں اعتکاف بیٹھتا ہے، جو اعتکاف سنت ہے آخر 10 دنوں کا یا 9 دنوں کا، 20ویں رمضان کی مغرب سے پہلے سے لے کر چاند رات تک جو اعتکاف ہے وہ سنت ہے، اس کے علاوہ نفلی اعتکاف بھی ہیں۔ تو جو شخص اس آخری عشرے میں اعتکاف بیٹھتا ہے یا ان راتوں میں اعتکاف بیٹھتا ہے، تو یہ بات تو کنفرم ہے کہ جب آپ اعتکاف بیٹھیں گے تو کوئی نہ کوئی رات لیلۃ القدر ہوگی، اور جو رات بھی لیلۃ القدر کی ہوگی تو اس رات مسجد میں ہوں گے۔ 100% یقین ہے کہ جو بندہ آخری 10 دنوں کا اعتکاف بیٹھا ہے یا ان طاق راتوں میں نفلی اعتکاف بیٹھ گیا ہے تو لیلۃ القدر اسے یقیناً مل جائے گی اور یقیناً وہ پا لے گا۔ یعنی جو بھی رات ہوگی لیلۃ القدر کی، وہ مسجد میں بیٹھا ہوگا اور مسجد میں عبادت کی نیت سے ہوگا، یا خواتین ہیں جو اپنے گھروں میں بھی اعتکاف بیٹھ جاتی ہیں، وہ بھی عبادت میں ہوں گی، تو اعتکاف بیٹھنے والوں کے لیے تو یہ یقینی بات ہے کہ انہیں لیلۃ القدر میں اعتکاف بیٹھنے کی وجہ سے جو ان کی ثواب اور اللہ کی رضا اور حصول نفس کی نیت ہے، اس پر انہیں جو بھی رات مل گئی، جو بھی رات ہوگی لیلۃ القدر کی، چاہے وہ 21ویں ہو، چاہے 23ویں ہو، چاہے 25ویں ہو، چاہے 27ویں ہو، چاہے 29ویں ہو، جو بھی رات ہوگی اعتکاف بیٹھنے والوں کو تو خود بخود لیلۃ القدر ان کو مل جائے گی، اور اس کی برکات اور اس کا اجر و ثواب انہیں مل جائے گا۔ دوسرا طریقہ، بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ اعتکاف آپ کے علم میں ہے کہ سنت علی الکفایہ ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پاک ہے۔ تو جو لوگ اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے، اب ان کے لیے کیا طریقہ ہے کہ وہ انہیں لیلۃ القدر کیسے ملے؟ تو ان کے لیے یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق یہ جو رمضان کی آخری عشرہ کی طاق راتیں ہیں، ان طاق راتوں کو، ان 5 راتوں کو وہ مینیج کر لیں اور منصوبہ بندی کر لیں کہ ان راتوں میں وہ ایسے طریقے سے عبادت کریں، نیکی کریں اور ایسے منصوبہ بندی سے راتیں گزاریں کہ انہیں لیلۃ القدر کا ثواب اور اجر مل جائے۔ پہلا کام یہ کریں کہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں، اور جماعت کا مطلب پاکستانی، بنگلہ دیشی اور انڈین با جماعت نہیں ہے کہ 1 رکعتیں 2 رکعتیں 3 رکعتیں میں سو جائیں، نہیں۔ با جماعت نماز کا مطلب ہے تکبیر اولیٰ کے ساتھ، پہلی تکبیر کے ساتھ سے لے کر امام کے سلام پھیرنے تک جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں، عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کریں، پھر فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کریں، تو ساری رات کا ثواب مل جاتا ہے۔ تو جو بھی شخص ماہ رمضان میں اور اسپیشلی ان طاق راتوں میں اور رمضان کے اس آخری عشرہ میں منصوبہ بندی کے ساتھ با جماعت نماز عشاء پڑھے گا اور با جماعت نماز فجر پڑھے گا تو اسے پوری رات کا ثواب ملتا ہے۔ تو کوئی بھی رات ہوگی ان راتوں میں سے تو اسے شب قدر اسے مل جائے گی اور اس کا ثواب اسے مل جائے گا۔ اس پر میں یہ جو بات کہہ رہا ہوں کہ پوری رات کا اجر و ثواب، یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، اس پر صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، حضور نے فرمایا من صلی العشاء فی جماعت
فَكَأَنَّمَا قَامَ نِصْفَ اللَّيْلِ وَمَنْ صَلَّى الصُّبْحَ فِي جَمَاعَةٍ فَكَأَنَّمَا صَلَّى اللَّيْلَ كُلَّهُ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی گویا کہ اس نے آدھی رات قیام کیا، اور حضور نے فرمایا وَمَنْ صَلَّى الصُّبْحَ فِي جَمَاعَةٍ، جس نے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لی فَكَأَنَّمَا صَلَّى اللَّيْلَ كُلَّهُ، حضور نے فرمایا گویا کہ وہ شخص ایسا ہے جیسے کہ اس نے پوری رات عبادت کی ہے۔ تو وہ لوگ جو زیادہ عبادت، زیادہ نیکی، زیادہ قیام نہیں کر سکتے، ساری رات نفل نہیں بجا لا سکتے، تو اس منصوبہ بندی کے ساتھ ہم سب کو تیار رہنا چاہیے کہ رمضان کی ان راتوں میں ہماری نہ عشاء مس ہو نہ فجر کی نماز جماعت سے مس ہو جائے۔ ہاں استثناء ہے تو وہ خواتین جو گھروں میں اعتکاف بیٹھی ہیں انہیں تو ہے، یقیناً ہے، یا جو گھر میں نماز پڑھ رہی ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن جو خواتین مسجد میں با جماعت نماز پڑھتی ہیں یا مرد پڑھتے ہیں انہیں تو میرے رسول نے خوشخبری دی ہے، بشارت دی ہے، سند دی ہے کہ جس نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لی اس نے آدھی رات قیام کیا، گویا کہ جس نے فجر کی جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لی گویا اس نے ساری رات جو ہے اسے قیام کا ثواب ملا۔ تو جب ان طاق راتوں میں ہم عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں گے تو پوری رات کا اجر ملے گا حضور کے فرمان کے مطابق۔ اور پھر اگر ہم اس شب قدر کو دیکھیں تو جو شخص ان راتوں میں با جماعت عشاء اور فجر پڑھ رہا ہے گویا اسے شب قدر بھی، اس کا اجر و ثواب بھی اسے مل رہا ہے، کیونکہ حضور نے فرمایا گویا اس نے ساری رات عبادت کی ہے۔ اگرچہ یہ حدیث صرف رمضان کے بارے میں نہیں ہے، یہ تو پورے سال کے لیے ہے، صرف رمضان کی آخری راتوں کے بارے میں نہیں ہے، لیکن میں اسے رمضان کی ان طاق راتوں کی بات کر رہا ہوں کہ پوری رات کا اجر و ثواب پانا چاہتے ہیں۔ ہم جیسے گنہگار جو پوری رات عبادت نہیں کر سکتے، پوری رات اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے، پوری رات تلاوت نہیں کر سکتے، پوری رات تسبیحات نہیں پڑھ سکتے، پوری رات جاگ نہیں سکتے، اتنا تو ہم کر سکتے ہیں کہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں۔ نمبر 3، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو جامع ترمذی میں، سنن ابن ماجہ میں اور سنن ابی داؤد میں اور سنن نسائی میں یہ حدیث آئی ہے، ان 4 حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث آئی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو شخص امام کے ساتھ قیام اللیل کر لے رمضان میں یہاں تک کہ امام سلام پھیر کے فارغ ہو جائے تو فرمایا اسے پوری رات کے قیام کا ثواب ملتا رہے گا۔ رمضان میں امام کے ساتھ قیام اللیل کر لے یہاں تک کہ امام سلام پھیر دے، یعنی رمضان میں عشاء کے ساتھ نماز جماعت کے ساتھ تراویح پڑھ لے تو حضور نے فرمایا تراویح ایسے پڑھے کہ یہاں تک کہ امام سلام پھیر لے، ساری تراویحاں امام کے ساتھ جماعت کے ساتھ پڑھ لے۔ میرے رسول نے اجر و ثواب کی خوشخبری دی ہے اور سند دی ہے، حضور نے فرمایا گویا کہ اسے پوری رات کا ثواب کے قیام ملتا رہے گا، کہ گویا کہ اس نے پوری رات قیام کیا ہے۔ تو تیسری صورت شب قدر کی یہ ہے کہ ہم جہاں عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، فرض پڑھ رہے ہیں، وہاں تراویح کی نماز بھی امام کے ساتھ جماعت کے ساتھ پڑھتے رہیں تو پوری رات کا ثواب حضور کے فرمان کے مطابق ملتا رہے گا۔ تو ان راتوں میں شب قدر ہوگی تو گویا کہ ہم شب قدر میں پوری رات عبادت کی ہے تو اس کا اجر و ثواب بھی ہمیں ملتا رہے گا۔ تو ایک چیز اعتکاف ہو گیا، دوسری چیز ہو گئی باجماعت عشاء اور باجماعت فجر پوری رات کے قیام کے لیے، تیسری چیز میں نے بتائی پوری رات کے قیام کے ثواب کے لیے نماز تراویح باجماعت جس نے ادا کی، حضور نے فرمایا کہ اسے پوری رات کے قیام کا اجر ملے گا۔ تو شب قدر جب ہوگی تو ہمیں شب قدر کا ثواب بھی مل جائے گا۔
चौथी चीज़ मनसूबा बंदी के साथ हम करना चाहें शब कदर को पाने का आसान तरीका और शब कदर हम कैसे गुजारें, वो ये है कि इन रातों में जहां आप इशा पढ़ रहे हैं, तरावी पढ़ रहे हैं, तो सूरत मुल्क की भी तिलावत कर लें, सूरत मुल्क पढ़ लें, सूरत यासीन पढ़ लें अगर टाइम ज़्यादा मिल रहा है तो, यानी कुरान मजीद की तिलावत भी कर लेंगे। तो इस प्लानिंग के साथ करेंगे तो 5 रातें हमारी ना नमाज में से होगी इशा की, ना फजर की, ना हमारी तरावी में से होगी, ना तिलावत की अजर से हम महरूम हो जाएंगे। तो रात को आप जो है सूरह मुल्क की तिलावत भी कर लें, और अगर टाइम मिलता है और मनसूबा बंदी के साथ टाइम मिल जाएगा सूरत यासीन भी पढ़ लेंगे, तो हमें कुरान की तिलावत का अजर भी इन रातों में मिलता रहेगा कि इन रातों में हमने अलग अलग इबादत की है, तो उनमें कुरान की तिलावत भी एक अलग इबादत है। कुरान के फयूज़ व बरक़ात के हुसूल के लिए आप थोड़ा सा कुरान पढ़ लें, और उनमें पढ़ना भी कम से कम भी पढ़ना है तो सूरत मुल्क और सूरत यासीन इन रातों में पढ़ लें। 5वीं चीज़ ये है कि कम अज़ कम एक तस्बीह हुजूर के दरूद व सलाम की पढ़ ली जाए, हुजूर के दरूद व सलाम की एक तस्बीह पढ़ ली जाए, ताकि हुजूर के दरूद व सलाम का अजर भी हमें मिलता रहे। फिर इन रातों में सलातुल हाजत, सलातुत तौबा या सलातुत तस्बीह का भी हम एहतिमाम कर लें, जो आम तौर पर हम करते रहते हैं तो वो इन रातों में कर लें, ताकि शब कदर हमें उसके फयूज़ व बरक़ात मिलें और हमारी सलातुल हाजत, सलातुत तौबा, सलातुत तस्बीह, दरूद पाक, तिलावत भी हमें इन रातों में, रमज़ान की इन ताक रातों में नसीब होती रहे, और हमें शब कदर जो भी रात होगी उसका अजर व सवाब और फयूज़ व बरक़ात मिल जाएंगे। और छठी चीज़ ये है जो आम तौर पर ऐसा नहीं होता, आज मैं आपको ये चीज़ भी शेयर करना चाहता हूँ, वो ये है कि इन 5 रातों में जहाँ और अजर व सवाब कर रहे हैं, इन 5 रातों में सदका खैरात भी कर दें, अल्लाह की राह में खर्च भी करें, ताकि अल्लाह की राह में इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह, सदका खैरात का भी अजर मिल जाए। जितना जिसका बजट है, अल्लाह ने आपको जितना अता किया है, इन रातों में मगरिब से लेकर फजर तक किसी भी गरीब की मदद कर दें, अल्लाह की राह में किसी गरीब पे खर्च कर दें, मस्जिद पे दे दें, मदरसा में दे दें, मस्जिद का इमाम गरीब है उसे दे दें, कोई रिश्तेदार है उसको दे दें, कोई हमसाया है उसे दे दें, रातों को किसी गरीब की मदद कर दें। ये जो कुरान ने कहा वो लोग खर्च करते हैं दिनों में और रातों में, तो रातों को खर्च कर लेंगे। 5 रातों में हम इसे मैनेज कर लें, बेशक 100 रुपया ही कर लें, जिसे अल्लाह ने दिया है वो 1000 रुपया खर्च कर ले, जिसे अल्लाह ने इससे ज़्यादा दिया है वो 10,000 कर दे, लाख कर दे। यानी इसका अदर ये होगा कि कुरान के मुताबिक 1 रुपया भी देंगे तो वो 1000 से बेहतर बन जाएगा, 1000 रातों से बेहतर है। तो 1000 महीनों की इबादत से जहाँ और इबादत बेहतर हो रही है, तो वहाँ अल्लाह के हुजूर सदका खैरात भी बेहतर हो जाएगा। जो भी खर्च करेंगे रुपया वो 1000 महीनों से बेहतर इबादत में चला जाएगा। इसे टारगेट करें, इन 5 रातों को फजूल कामों में लोगों न गुजारें, रिक्वेस्ट है मेरी। अब रह गई बात, आप पूछेंगे कि सर कैसे हम फिर इन सारी चीज़ों को, तरावी भी पढ़ें, नमाज भी पढ़ें, सलातुल हाजत भी पढ़ें, सलातुत तस्बीह भी पढ़ें, सूरत मुल्क भी पढ़ें, सूरत यासीन भी पढ़ें। तो इसका माना ये हुआ कि ये रातें जाग कर इबादत कर लेंगे तो आपको जो भी रात आने वाली होगी उनमें से कोई तो, ये तो कन्फर्म है रमज़ान के आखिरी अशरे में होगी, इंताक रातों में होगी, जो भी रात होगी लैलतुल क़द्र का सवाब मिलेगा। तो दिन को आप ऐसा करें कि दिन को थोड़ा सा आराम कर लें ताकि रात को जाग सकें, कैलूला कर लें। दिन के आराम से हम रात को की इबादत को से मदद हासिल करें, दिन के आराम से, ताकि रात को हमें नमाज भी पढ़नी है, तरावी भी पढ़नी है, सूरह मुल्क भी पढ़नी है, सलातुल हाजत भी पढ़नी है, सलातुत तौबा भी पढ़नी है, दरूद पाक की तस्बीह भी पढ़नी है, दुआएं भी करनी है। तो हाज़रीन और नाज़रीन किराम, मैंने ये चंद फार्मूले आपको पेश किए हैं, आसान तरीन। प्रैक्टिकली हम चाहें, हम जैसे गुनहगार चाहें कि इन रातों के
ہمیں جاگنے سے، عبادت سے شب قدر ہم کیسے پائیں؟ تو آپ ان راتوں کو مینیج کر لیں، پھر دیکھیں کہ شب قدر کے فیوز و برکات ہر اس مسلمان کو نصیب ہو سکتے ہیں جو ان راتوں میں اس طریقے کے ساتھ عبادت کو بجا لا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی حضور دعا ہے رب کائنات ہمیں شب قدر کو ان فارمولوں کے ساتھ آسان طریقوں سے گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔